अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है? अगर ठीक है तो बस ठीक रहें, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं लोग, बहुत शुक्रिया उनका। कमेंट भी कर रहे हैं और चैनल ग्रो कर रहा है। इस वक्त में जो एक थोड़ा सा स्लो नज़र आता है, वो तमाम चैनल्स जो है ना वो स्लो हुए हैं। उसकी क्या वजूहत है, उसके ऊपर वो टेक्निकलिटीज़ हैं, उसके ऊपर डिस्कस नहीं करते, माँ सिवाय चंद एक लोगों के जिन्होंने बूस्टर लगाए हुए हैं, जो अपने एजेंडे को लेकर चल रहे होते हैं या किसी के एजेंडे को लेकर चल रहे होते हैं और वो लोग उनका पे कर रहे होते हैं। उनके सिवा जो एक जेन्युइन जो है ना एल्गोरिदम एल्गोरो जो भी है, ये भी जनाब अच्छा, ये जो है ना ये इस वक्त में सपोर्ट नहीं कर रहा उन लोगों को जो जेन्युइनली चल रहे हैं, बूस्टर्स को सपोर्ट कर रहा है। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताने लगा हूँ आपको। इंडिया ने जनाब एक ड्रामा किया है और वो ड्रामा जो है वो फेल हो गया हुआ है। उसके बहुत सारे एविडेंसेस हैं जो कि कई एक जगहों पे जो है ना लीक हो गए हैं। अभी जो है ना जो हुकूमत पाकिस्तान है उसका मौक़िफ़ सामने नहीं आया और वो पूरी तहकीक करने के बाद और फिर वो अपना मौक़िफ़ देंगे। लेकिन इंडियन जो मीडिया है उसने तो हमले से पहले, कोई वारदात से पहले, कोई इनके यहाँ अगर कोई अ, कुछ भी हो जाए उसका इल्ज़ाम जो है ना पाकिस्तान पे लगता है। अच्छा, ये बात मैं आपको बताऊं कि जैसे ये तबसरा नगार वगैरह सामने आए और ये सारी चीज़ें आई, तो पाकिस्तान पहले से इस चीज़ की तैयारी कर रहा था कि जैसे ही हालात पाकिस्तान के बेहतर होंगे, मईशत बेहतर सिमत में जाएगी और सी पैक का मसला दुरुस्त होना शुरू होगा तो मुर्शद खुद सामने आएंगे। तो मुर्शद अभी तक खुद तो नहीं सामने आए। उन्होंने अपना जो राइट हैंड है उसको जो है ना एक्टिव किया है, वो इंडिया है। तो इंडिया अगर जंग करना चाहता है तो मैं आपको बिल्कुल कैलकुलेशन बता सकता हूँ। ये आज से कोई 6-7 महीने पहले जो है ना कैलकुलेशन सामने आई थी कि अगर इंडिया और पाकिस्तान इस सूरत हाल के अंदर वॉर की सिचुएशन में जाएं, तो ये था कि पाकिस्तान जो है ना काफ़ी उसमें था, बराबर बराबर में था। लेकिन अभी तक की जो सूरत हाल है ना उसके बारे में भी, और उस वक्त में ये था कि अगर 2-3-4 माह और आगे निकल जाए तो फिर जो है ना मामला दुरुस्त हो जाएंगे, आईएमएफ के और दीगर और जो इकोनॉमी की सूरत हाल है वो। तो ये जो अगर इंडिया और पाकिस्तान इस वक्त में कोई ऐसा एडवेंचर करते हैं, यानी कि इंडिया जो है ना एक मीडिया वॉर शुरू करता है और शोर मचता है, तो आप यकीन रखें इस बात पर कि इंडिया बहुत बड़े लॉस पे जाएगा। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान बहुत ज़्यादा बाजवा डॉक्ट्राइन के तहत, अब मैं फिर कुछ कहूँगा ज़्यादा तो वो तकलीफ होती है बहुत सारों को कि जी हमारा तो चीफ है, तो उसको तो 7 कत्ल माफ़ हैं, 7 शहरों के कत्ल माफ़ हैं, ये तो पाकिस्तान तो शह ही गया, तो इस पे बात नहीं करते। तो वो जो बाजवा डॉक्ट्राइन ना उसके तहत ये था कि पाकिस्तान जो है ना इंडिया की हेल्प करेगा इंटरनली, जो इंफॉर्मेशन है ना वो देगा। इस वक्त में जो सूरत हाल है, जो मौजूदा गवर्नमेंट की जो मामलात चल रहे हैं, इंडिया को कोई हेल्प नहीं की जा रही, कुछ ऐसी इंसर्जेंसी वगैरह भी नहीं की जा रही, लेकिन जो तंजीमें इंडिया के अंदर तंग आई हुई हैं और वो अलहदगी चाहती हैं उसके ऊपर जो है ना बिल्कुल खामोशी रखी हुई है कि भाई हम कोई किसी किस्म की इंफॉर्मेशन नहीं देंगे। इंडियन इस मामले के अंदर बहुत पीछे है, तो टेक्नोलॉजिकली भी और वैसे भी, और बहुत सारे रवाबित जो है ना वो पाकिस्तान की जो आप कह लें कि एजेंसियां हैं, वो बहुत अच्छी जो है ना तरीके से इस चीज़ को चलाती हैं। तो वो उन्होंने अपने कान बंद कर लिए हुए हैं, फिर आगे जो है ना इन्फॉर्मेशन देना बंद कर दी हुई है। तो ये तरीके से जो है ना इन्फॉर्मेशन शेयरिंग के जो उनसे थे ना फार्मूले तय थे, तो वो फिर आगे इंडियंस उस पर खेला करते थे। ये जो कुछ हुआ है ये ड्रामा किया है इंडियन गवर्नमेंट ने खुद किया है, और ये जो अभी तक के इतलात के मुताबिक 28-30 बंदे मारे गए हैं, ये कुछ समझ में नहीं आ रही किस तरह से हुआ, क्या हुआ। कबल अज वक्त है, कम अज कम 48 घंटे तक तो जो है ना कुछ भी कहना बहुत गलत है। लेकिन ये इंडिया का ड्रामा जो है ना फेल बिल्कुल हो रहा है। अब मैं आपको बताता हूँ कि जाफर एक्सप्रेस के जो दूसरा हमारा मौजू है
کہ پاکستان کے اندر یہ جو ایک ماری تھی، آپ کہہ لیں کہ وہ کبے کو لات ماری تو اس کا کب ٹھیک ہو گیا. جعفر ایکسپریس کا جو واقعہ ہوا ہے نا، اس کے بعد ایک بہت بڑا شور مچا کے کیا ہوگا. اچھا، ایک تو امیجیٹ جو ان سے تھا نا، گورنمنٹ کا یہ فیصلہ تھا، گورنمنٹ کا پی ایم ایل این کی جو گورنمنٹ ہے اس کا یہ فیصلہ تھا. اس میں پیپلز پارٹی شامل نہیں تھی، اس میں اسٹیبلشمنٹ تھی، لیکن یہ کہہ دیا گیا تھا وضاحت کے ساتھ اگر یہ 300-400 بندوں کی اطلاعات ہے، 300 سے 400 بندوں کی، اگر ان میں سے کوئی ایک بھی نہیں بچتا تو تب بھی ہم مذاکرات نہیں کریں گے، اور جو میکسیمم بچاؤ ہو سکتا ہے وہ کرو اور ایکشن کرو. مذاکرات نہیں ہوں گے کسی بھی قسم کے، اور اگر مذاکرات ہوئے تو پھر پورا پلان تیار ہے. اور جانوروں کا ایک غول جو انسان ہے جس کو ہم پی ٹی آئی کہتے ہیں وہ بھی تیار ہے. ان کو پاکستان دشمنی کے اوپر جس طریقے سے آمادہ کیا گیا، اس کے قصوروار بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہی ہے، ٹو بی ویری فرینک. اور اب وہ جو نا گلے پڑے ہوئے ہیں، تو وہ سامنے سے نہیں، وہ ایک یعنی کہ ایک ایسا بن گیا، آؤٹ آف کنٹرول ہیں، وہ گلے پڑ گئے ہوئے ہیں، وہ پاکستان کے گلے پڑے ہوئے ہیں. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو نا اب وہ رول کسی اور طریقے سے پلے کر رہی ہے. وہ غلط ہے یا صحیح ہے، اس میں کیا فالز ہیں، وہ اس کے اوپر ہم بعد میں ڈسکس کر لیں گے. تو پھر جو صورتحال بنی آگے چلی، تو آہستہ آہستہ پتہ تھا کہ اب مرشد جو ہے نا وہ خود سامنے آئیں گے. تو مرشد کون ہے؟ وہ مرشد وہی ہیں، وہ امریکہ نہیں ہے. یہ بات ذہن میں رکھنا، یہ بات ذہن میں رکھنا. امریکہ بھی ان کے لیے پلے کرتا ہے، پورا یورپ ان کے لیے پلے کرتا ہے. تو انہی کے ایجنڈے کے اوپر جو ہے نا وہ انڈیا کے اوپر، انڈیا بھی چلتا ہے. بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ایسا ہے، نہیں، وہ امریکن جو ہے نا خود بہت بڑے پرابلم میں ہیں. جو اگر کوئی بچا ہوا ہے نا اس وقت میں، جو اپنے آپ کو سیکیور رکھے ہوئے ہے ابھی تک، کل کیا ہو کچھ بھی نہیں پتا، وہ چائنا ہے. چائنا بالکل ان سے جو ہے نا محتاط ہے. وہ ہم کہتے ہیں کہ وہ لادین ہے اور یہ اس قسم کی بات ہے، نہیں، وہ بہت اسٹڈی کرتے ہیں، وہ ہر چیز کو دیکھتے ہیں کہ کسی کے کیا مزاج ہیں، پاکستان میں رہنے والے کس طرح کے لوگ ہیں، کس طرح کے مسلمان ہیں، سعودی عرب والے کیسے ہیں، یو اے ای والے کیسے ہیں، انڈیا والے کیسے ہیں، بنگلہ دیش والے کیسے ہیں. وہ ہر چیز کو اسٹڈی کرتے ہیں، بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں. ابھی یہ ڈیپ سیک پر ہی دیکھیں تو اگر آپ جسٹ ایک سوال رکھ دیں نا کہ بنگلہ دیش مسلمان کیسے ہیں، پاکستانی مسلمان کیسے ہیں، سعودی عرب کے مسلمان کیسے ہیں، تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ کس حد تک جو نا یہ آپ کو آنسر دے گا. مزہ آئے گا، پوری کتاب لکھ کے دے دے گا ود ان 5 منٹ. 5 منٹ میں بہت زیادہ بتا رہا ہوں، آپ کے نیٹ کے اوپر جو منحصر ہے. تو یہ چلتے چلتے جو نا جب یہ ڈرامہ ہوا نا شروع، تو پھر ہوا کہ یار یہ انڈیا بھی ٹریپ میں آ گیا. انڈیا اگر اس وقت میں شور مچاتا کہ ہم بڑی طاقت کے اندر ہیں اور مودی صاحب کی جو نا پاپولیرٹی اس ٹائم میں ڈاؤن ہو رہی ہے، تو ہم ذرا شور مچائیں. نقصان اس قدر ہوگا جس کا کوئی حساب نہیں انڈیا کا، معاشی طور پر بھی. اور کیونکہ اگر ایک سٹرائک کی نا 10 ہوں گی، بالکل جو نا واضح ہے، اور بہت بڑا پلان موجود ہے. اور انڈیا کو یہ بات پہلے بھی انٹرنلی سمجھائی گئی تھی کہ اس قسم کے کسی کام میں نہیں پڑنا. اس خطے کے اندر کوئی جو ہے نا ایران کے اوپر حملہ اور اس طریقے سے، یعنی کہ یہ ایران کی بات بھی میں آپ کو کتنی دفعہ بتا چکا کہ ایران کے اوپر اگر حملہ ہوا نا ڈائریکٹ، تو ایران کو ایک دم سے سپورٹ بہت ملے گی، اس طرح کی سپورٹ ملے گی، اور بہت بہت سائڈوں سے ملے گی. ایک طرف سے نہیں کہ پاکستان کر دے گا یا ترکی کر دے گا یا فلانا کر دے گا، ہر کافی طرف سے ملے گی، اور ایسی سپورٹ ملے گی کہ وہ بہت پریشان کن ہوگی. ٹھیک ہے، آپ سمجھ رہے ہیں، اور بہت سمجھدار ہیں. تو وہ جن کا اس خطے میں انٹرسٹ ہے وہ یہ جانتے ہیں کہ یار اگر ایران کے اوپر یہ ہوا نا، تو اس کے بعد جو نا اگلی گیم آگے آئے گی اور ہمارے لیے پریشانی بنے گی، تو ہم کسی کے خواب کو نا پورا نہیں ہونے دیں گے. تو ٹھیک ہے، اللہ خیر کرے گا، جب تک ہے وہ معاملہ وہ چلے گا. تو یہ ہے جی ساری صورتحال بالبا. میں نے تھوڑی سی یعنی کہ پیچھے کی سٹوری بتائی ہے. جو فرنٹ پہ ہے وہ سارا یہی ہے. خواجہ سعد رفیق کے بارے میں آپ کو کافی پہلے بتا دیا تھا، روزوں کے ابتداء میں، اور روزوں سے پہلے بھی بتایا تھا کہ ان کو خاص ایک مشن دیا گیا. میاں نواز شریف نے ساری صورتحال یا مطلب وہ بتائی ہے ان کو کہ کیا تھی اور کیا صورتحال بنی. اور میاں نواز شریف نے سب سے بڑی قربانی دی ہے. وہ جب آئے تھے تو وہ ان کو بتا دیا گیا تھا کہ ہم بالکل سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے. تبھی میاں صاحب نے
اس سارے معاملے کو جو انہوں نے سنبھالا تھا، لیکن ایک اور پلان تیار تھا، بھائی ان کا ان کے ساتھ تھا. تو ٹھیک ہے، ٹھیک کام کریں میاں صاحب، بالکل جنت حاصل کرنے کی کوشش کریں، اللہ پاک بہتری کا معاملہ کرے. تو بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.